جس طریقے سے سکندر ہوا کرتا تھا اور کانگریس کا ہر ایک مضبوط کاریہ کرتا میری نظر میں سکندر ہے, اور سکندر حالاتوں کے سامنے نہیں جھکتا, تارا ٹوٹتا بھی ہے تو زمین پہ گرا نہیں کرتا, ہزاروں دریائیں سکندر کی فوج کی سپاہیوں کی طرح ہے جو دلیر تھے, جاباز تھے, جس کی سدھی کے سکندر دنیا کو کرنے کرے. آپ میرے لیے اسی مانو